चांदनी बेगम, कुरुतलैन हैदर। अलहम्दु को हैबतनाक आवाज़ पर आँख खुली। वो चिल्ला रही थीं, मुंशी जी, डॉक्टरनी को फ़ोन। कमला गुप्ता, डॉक्टरनी को फ़ोन। अगले चंद रोज़ में बेला की हालत बवजह शिद्दत गरिया अबतर हो गई। जब खुनूदगी में होती बुड़बुड़ाया करती, ओल्ड मामा, हन्ना बाई, तुम हमारे को क्या बोला था? बावड़ी में कूदी मारो, या बैड लक होगा या गुड लक। पन हमारा बैड लक हो गया, डैम बैड लक। कंबर अली ने इस अलमनाक हादसे की किसी को भी हवा ना लगने दी। अलाउद्दीन से लेकर फिटकू चौकीदार तक सारे मुलाजिम जानिसार, भैया एक बार मना कर दें, हम सर कटा देंगे, मगर कोई बात यहाँ से निकलने नहीं पावेगी। शाबाश रमज़ानी, हमें तुमसे यही उम्मीद थी। उन्होंने खुद को किसी पुरानी जागीरदार की तरह बात करते पाया। बेहद झुंझलाए। हालात और वाक़यात और मामलात ने उनके ख़िलाफ़ साजिश करके उनको जाल में फांस लिया था, जिस तरह ये हिरन बाड़े में महसूर थे। अंदरूनी कमरों के दरवाजे में चटखियाँ लगी रहतीं। यूँ भी बेगम साहिबा से मिलने कौन आता था। अब बर्डी छोटे लाल को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं रही। चंद दिन बाद बेला को अफाका हुआ। कंबर अली ने वकील को बुलाकर बाग हिबा किया। बेला ने तकिया से उचक कर उनको दस्तखत करते देखा। कलम की जुम्बिश ही से समझ गई कि अब क्यों बना रहे हैं। क्यों एक ख़ास तरीके से बनाते थे, जैसे चीनी की एक मूंछ बहुत नीचे चली जाए। बाकी हरूफ बड़े आर्टिस्टिक तरीके से घसीटते थे। अली का एक गोया आईफल टावर खड़ा है। वो मुस्कुराईं, ऐसा नेक सीधा सच्चा शौहर, मरंजा मरंज, गो थोड़ा सा ज़िद्दी। सुना है माँ के लाड ने इतना तीला बना दिया, वरना आखिर में करते वही हैं जो मैं कहती हूँ। कंबर अली ने दस्तावीज़ उनको दी। जब वो चलने फिरने लगीं, खुद डाक खाने गईं और इसका पैकेट वालिद के नाम बम्बई रवाना कर दिया। कंबर अली उनको बराए तब्दीली आबो हवा रानी खेत ले गए। चलते वक्त बेला ने अलहम्दु से फ़कत इतना कहा, मैं रात को ताज़ा हवा खाने ज़रा बाहर निकली थी। टहलती हुई कुएं तक चली गई। मुंडेर पर खड़े होकर ऐसे ही नीचे झांका, पत्थर की काई पर पैर पड़ गया। अलहम्दु ने चुपचाप सर हिलाया। पैर रपटने पर रपट लिखाने का डर थोड़ा ही होता है। भैया कैसे बार बार मुंशी जी से कह रहे थे, कहीं पुलिस केस ना बन जाए। पुलिस केस? अरे मेरे बच्चे की जान कैसी आफत में फंसी है। साहब बेगम साहब के पहाड़ जाने के बाद कोठी पर खामोशी तारी हो गई। रिसालों का अमला सुबह 9:30 बजे आता, 5 बजे वापस चला जाता। मुंशी सोख्ता हस्बे मामूल पीपल के नीचे गया दहा करते। अलाउद्दीन रमज़ानी ईदू न था। गोशे की मस्जिद में नमाज पढ़ने के बाद कुछ देर वहीं बैठे रहते। काम धाम कुछ था नहीं। साहब की तरफ से परेशानी बहुत थी। अलहम्दु फजर पढ़कर तस्बीह फेरती जाकर पीपल तले बैठ जाती और मुंशी सोख्ता से बातें करती। वो सब उस रात के वाक़े से अब तक दहशतज़दा थे। भैया और उनकी बेगम को रानी खेत गए 3-4 दिन गुजर गए थे जब मंगल आया। भगवान दीन, उनकी बीबी गंगा दई और भांजे फिटकू प्रसाद हाथ में लिए, माथे पर तिलक लगाए, पुल वाले मंदिर से लौटकर पीपल के नीचे आन बैठे। बंदगी ईदुद खाला, भगवान दीन ने कहा। अलहम्दु ने तस्बीह फेरते हुए हनकारा भरा। चंद मिनट बाद जब उन्होंने अपना विर्द ख़त्म किया, भगवान दीन बोले, भैया बड़े कट में हैं। ईदू खाला सुनिए, हमने अब तलक किसी को बतलाया नहीं था। अब सुनिए, जिस रात ये गजब हुआ उससे 3 रोज पहले की बात है। भैंस की सानी करत रहीं सबेरे सबेरे। बेगम साहब आन पहुंची। उनसे कहन, मालन हमने सुना है तुम साहब की मम्मी के लिए रोज़ सुबह मोगरे की माला बनाकर ले जाती थीं और उनके लिए हर जुम्मे को मेहंदी पीसती थीं। ई कहन, जी हाँ। कहन, हमारे लिए क्यों नहीं गूंथती हो हार और पीसती हो मेहंदी? ई कहन, जब हुक्म कीजिए बना देंगे। फिर
ہم سے کہیں کیوں مالی یہ کنواں کتنا گہرا ہے؟ ہم بتاوا یہاں بوٹی اگت رہی، ہم پنج ہولی کے روز بوٹی پیٹ رہے۔ بڑی بیگم صاحب ڈریں کہ نشے میں آ کر ہم لوگ کہیں کنویں ہی میں چھلانگ نہ لگا دیں۔ انہوں نے اس کے اندر ڈھیر ساری مٹی بھروا دی۔ بہو صاحب پوچھن اب اس میں کوئی گرے تو نہ ڈوبے؟ ہم کہن ارے نہیں بیگم صاحب، تھوڑا ہاتھ پاؤں مار کر ڈول کی رسی پکڑ لے اور اسے اوپر کھینچ لیں تو کاہے کو ڈوبے؟ سب چپ رہے۔ امدو خالہ، بھگوان دین نے بات جاری رکھی، بھیا بڑے کشٹ میں ہیں، ہم نے مندر میں ان کی خاطر ہنومان چالیسا شروع کرا رکھا ہے۔ وہ تینوں اٹھے اور سوختہ کے لیے پرشاد کا چونا پیپل کے چبوترے پر رکھتے ہوئے کچی بنگلیا کی سمت چلے گئے۔ الحمدو نے تسبیح چوم کر آنکھوں سے لگائی، کلائی میں لپٹی، اٹھ کر روش پر بے چینی سے ٹہلنے لگیں۔ لیمو کا ایک پتا توڑ کر سونگھا، آگے بڑھیں۔ امرود کے پیڑ کو غور سے دیکھا، اس کا ایک پتا بھی توڑا، واپس آ کر اپنے پتھر پر ٹک گئیں۔ سوختہ مہادیو جی کے سامنے آلتی پالتی مارے بیٹھے رہے۔ سوچتی ہوئی آواز میں بولیں، منشی جی، اللہ کی شان دیکھو، پھول پتے درخت چرند پرند سب لاکھوں برس سے ویسن ہی ہیں جیسن تھے۔ لیمو ہے تو اس کی مہک ویسے ہی، آم ہے، جامن ہے، کروندہ، بھٹا جو پھل ترکاری چکھو ویسن، بس آدم زاد خراب گیا۔ منشی نے اس بات میں سر ہلایا، دنیا کی کوئی چولے ٹھیک نہیں بیٹھتی، کیوں منشی جی؟ ہاں امدو باجی، دنیا مقام عبرت ہے۔ آدمی اپنے آپ کو اچھے برے الفاظ میں، نیک و بد اعمال میں، سروں میں ڈھال لیتا ہے، کبھی بے سرا ہو جاتا ہے۔ پوری طرح کہاں ڈھال پاتا ہے منشی جی؟ ہمارے گھر کے پاس امام گنج میں قبرستان ہے، ہم جمعرات کے روز اپنے ماں باپ اور خاوند کی قبروں پر اگربتی سلگانے جاتے تھے اور سوچتے تھے کہ کیا کچھ یہ سب کہتے تھے کہ کریں گے، نہ کر پائے، نہ کہہ پائے۔ ایک بیری ہم نے وہاں ایک مٹی کی خالی ہانڈی پڑی دیکھی تو سوچے منشی جی کہ اس میں کھانا پکایا، بھاپ نکل گئی، کھانا لوگوں نے کھایا، خالی ہانڈی دھو دھا کر رکھ دی۔ ہمر سے باپ اسی آس میں جیے کہ ایکا بیچ کر تانگا خرید لیں گے، یہی آرزو کرتے کرتے قبر میں جا لیٹے۔ ہمارے شوہر 25 سال کی عمر میں گزر گئے، ہم 18 سال کے تھے۔ منشی جی جب بیوہ ہوئے، محنت مزدوری کر کے لڑکن کو پالا، بیاہ کیے۔ اے منشی جی، ہمارے آنگن میں امرود کے پیڑ ہیں، وہ تو ویسن ہیں، نہ ان کی خاصیت بدلی نہ مہک۔ ہمارے لڑکے آدم زاد، وہ بدل گئے، بہوؤں نے لڑ لڑ کے ہم کو گھر سے نکال دیا۔ باجی اب وہ سب یاد کرنے سے کیا فائدہ، جو بیت گئی سو بیت گئی۔ ہم یہاں پہنچے، بیگم صاحب کی اتنے برس خدمت کی، اب دیکھو ان میم صاحب کے کیا چلتر، ارے اگر ڈوب جائیں اس رات، توبہ توبہ توبہ، آخ تھو، خدا نہ خواستہ بھیا کو خالی چبوترا۔ اللہ تعالیٰ نے بڑی خیر کی امدو باجی، کون دعا وظیفہ ہم نے چھوڑا ہے بھیا کی سلامتی کی خاطر، اللہ میاں لنگڑی چونٹی کی دعا بھی سن لیت ہے۔ کل رات ہم نے ایک عجیب خواب دیکھا منشی جی، جیسے اس باغ میں خوب تیز روشنی ہو رہی ہے، بڑ کی جڑ میں سے موگرا، چنبیلی، گلاب تینوں نکلے، تینوں جنے زمین پر بیٹھ کر جیسے کچھ ڈھونڈنے لگے تو کینچوے ان کے ہاتھوں سے چمٹ گئے، وہ اپنے ہاتھ جھڑکیں اور کینچوے انہیں نہیں چھوڑیں، پھر ان کے ہاتھ غائب، بڑ کی جڑیں موجود۔ ارے پھر منشی جی وہ تینوں خود موگرا، چنبیلی، گلاب بن گئے۔ اب جیسے ہم وہیں کھڑے تھے، ہم سوچا کہ یہ پہلے موگرا، چنبیلی، گلاب تھے یا اب؟ بڑی عقل چکرائی منشی جی۔ ہاں پریشانی کا خواب تھا امدو باجی۔ پھر ٹھنڈی ہوا چلی اور جنگل میں سیار بولنے لگے۔ چند لمحوں بعد گفتگو کا رخ موڑا۔ وہ کیا قصہ ہے کہ کٹ کٹو اجاڑے کی رات سیار چلات رہے،
اب آصف الدولہ نے پوچھا، یہ کیا فریاد کرتے ہیں؟ ان کے وزیر نے کہا، جناب عالی ان کو سردی لگتی ہے۔ نواب آصف الدولہ نے 700 مشعلیں انہیں اڑانے کے لیے بھجوا دیے۔ سرد ہوا کا جھونکا آیا۔ الحمدو نے 2 سوتی کی چادر اپنے گرد اچھی طرح لپٹی۔ موسم بدلنے لگا منشی جی، اور دیکھو موسم بھی ہر برس ایک ہی سے آت ہیں۔ سردی، گرمی، برسات، یہ نہیں کہ جاڑے میں گرمی پڑے، برسات میں جاڑا۔ امدو جی 2-4 ایٹم بم اور پھٹنے دو، ایسا بھی ہو جائے گا۔ بھیا بتا رہے تھے کہ اب مسوری میں گرمی پڑنے لگی ہے۔ ایک بڑی اسمارٹ سی سیاہ سر سیاہ گردن والی دھوبن چڑیا اپنی لمبی دم کو جنبش دیتی گھاس پر چل رہی تھی۔ الحمدو اس پر نظر ڈال کر بولی، منشی جی کھرینجا پہاڑ سے اتر آؤ، جاڑے آ گئے۔ جھکی جھکی خانے کی طرف روانہ ہو گئیں۔ ریڈ روز میں سردیاں بڑی خوشگوار ہوتی تھیں۔ دھوپ پر تیر تا کہرا، درختوں پر دبیز دھند، پھولوں پر سرد منجمد بوندیں، سورج کی نئی نئی کرنوں کے ہمراہ ہزارہ سنبھالے کنٹوپ ڈانٹے بھگوان دین پھلواری کی سمت بڑھتے نظر آتے۔ باڑے میں بھینس ڈکارتیں، چڑیوں کی چہکار شاگرد پیشے کی آوازوں پر غالب آتیں۔ سوختہ جاڑوں میں بھی سامنے ندی پر جا کر اشنان کرتے تھے۔ سوریہ نمسکار کے بعد واپس آتے، پیپل کے نیچے پوجا کرنے بیٹھتے۔ اس کے بعد اپنی برجی میں پہنچتے۔ ایدو ان کے لیے چائے لے آتا، پیالی ہاتھ میں لے کر نیل گائے اور ہرنوں کو چارہ کھلانے نکل جاتے۔ پہلے موکلوں کی آمد سے دن کا آغاز ہوتا تھا۔ اب ریڈ روز، گل سرخ اور لال گلاب کی سرگرمیاں شروع ہوتیں۔ رانی کھیت سے واپسی پر بھی بھیا کے روز مرہ کے معمولات میں سر منہ فرق نہ آیا تھا۔ بریک فاسٹ کے بعد دفتر میں آن بیٹھتے۔ منشی سوختہ، مس چھوٹے لال، مراج احمد، سارے سب ایڈیٹر، پروف ریڈر، کاتب، آرٹسٹ وقت پر پہنچتے ہی اپنے اپنے کام میں مشغول ہو جاتے۔ ٹھیک 11 بجے ایدو چائے کی بہت بڑی کیتلی اٹھائے اندر آتے۔ ساتھ ان کے الحمدو کشتی سنبھالے اسٹاف کی میزوں پر چائے کی پیالیاں رکھتی جاتیں۔ بھیا اپنی ناکامیوں اور ذاتی پریشانیوں کے باوجود سب سے ہنس ہنس کر باتیں کرتے۔ گپیاں، مذاق، لطیفے، گل سرخ اور لال گلاب والوں کے درمیان نوک جھونک جاری رہتی۔ پلائی ووڈ والے برآمدے میں دونوں کے ایڈیٹر آمنے سامنے بیٹھتے تھے۔ لال گلاب کے سمپادک دریافت کرتے، کیوں صاحب، اس شبد کا انواد کس پر کیا جاوے؟ مدیر گل سرخ مسکرا کر جواب دیتے، لکھ دیجئے، جوجھ رہے ہیں۔ واہ، آپ نے کیا بے جوڑ بات کہی۔ بے جوڑ تو انمل میں بے جوڑ ہے، بے مثال کے معنوں میں للہ نہ استعمال کیجئے۔ سمپادک کہتے، صاحب ہمارے محاورے الگ، آپ کے الگ۔ مدیر اعلیٰ اپنی میز پر سے آواز دیتے، بانٹ کر کھاؤ بھائی، مل بانٹ کے۔ اندر بیلا کا دن اکتاہٹ اور ڈپریشن سے شروع ہوتا۔ نرسری کا فرنیچر پچھلے برآمدے میں پڑا تھا، اسے دیکھ دیکھ کر روتیں۔ پھر زنانہ رسالوں میں کھانے کی ترکیبیں پڑھنے بیٹھ جاتیں۔ پلنگ پر لیٹی رہتیں یا کوئی کمرہ از سر نو سجانا شروع کر دیتیں۔ وہ اتوار کی ابر آلود صبح تھی۔ کمبر ٹی پینے کے بعد فوراً تیار ہوئے۔ کوئی روسی وفد نئی دلی سے آ رہا تھا، اس کے خیر مقدم کے لیے ایئرپورٹ چلے گئے۔ بیلا اپنے وقت پر بستر سے اٹھیں، پہاڑ سا دن کاٹنے کو پڑا تھا۔ ناشتے کے بعد سوچتی رہیں آج کیا کریں۔ الحمدو کو آواز دی، وہ آئیں۔ بیرے کو بلا کر لاؤ، انہوں نے حکم دیا۔ ایدو جھاڑو پونچھ کر رہے تھے، جھاڑن کندھے پر پھینکتے ہوئے وہ بھی نمودار ہوئے۔ بیلا نے کنجیوں کا موٹا گچھا سنبھالا۔ بنگالی کہانیوں پر مبنی پکچروں میں بہت دیکھا تھا کہ گھر کی بہو کنجیوں کا گچھا آنچل کے کونے سے باندھ رہتی ہے۔ بیلا بنگالی طرز کی ساری نہیں پہنتی تھیں، لیکن ملکیت کے راحت بخش احساس کے ساتھ چابیاں چھنکاتیں۔ سرت چند بوس کی کسی ہیروئن کی طرح سج دھج چلتی باہر گئیں۔
बैरूनी बरामदे के दोनों तरफ 2 बुर्जी नुमा कशादा कमरे बने हुए थे। एक में साला साल से सोख्ता क़याम पजीर थे। वो हर 15वें दिन जुम्मे या इंचर की शाम बस पकड़कर 2 घंटे सफ़र के बाद अपने गांव पहुंचते थे, जहां उनके आबाई कच्चे मकान में उनकी बीवी, 2 वृद्धा भावजें, एक विधु बहन माँ अपने बच्चों के रहती थी। मुंशी जी औलाद नरीना ना रखते थे। 3 लड़कियां थीं जिनकी शादियां ब्याह के फ़र्ज से सुबुकदोश हो चुके थे। इतवार की शाम पाबंदी से कोठी पर वापस पहुंच जाते और हमेशा गांव की कोई ना कोई सौगात ले कर आते। गुड़, हरे बोंट, संघाड़े। रात को अपने कमरे में बैठे देर तक पढ़ा करते। दूसरी बुर्जी नुमा कमरे में बिट्टू बेगम मरहूमा ने घर का फालतू सामान मुनकफ़ल कर रखा था और ऐसी चीज़ें जो कभी कभी इस्तेमाल में आती थीं। चांदनियाँ, गाँव तकिए, मेहमानों के लिए लिहाफ, शक। मर्दाना गेस्ट रूम माँ बाथरूम तीसरे बरामदे के सिरे पर वाक़ था। जनाना गेस्ट रूम अंदर था। बेला ने बुर्जी का ताला खोला, अंदर जाकर सामान का जायज़ा लिया। ईदू और अलहमदू को पुकारा और चीज़ें उठवाना शुरू कीं। कहाँ रखवाइएगा? ईदू ने पूछा। वो जो कमरा हमारे बेडरूम के बाजू में है, जिसे तुम लोग जनाना मेहमान कमरा बोलते हो, उसके बराबर हमने किचन बनवाया है। हम उसमें नर्सरी। आंसू पीकर कहा, अब हम उसका ब्रेकफास्ट रूम बनाएंगे। ये कमरा बेकार पड़ा है, इसे हम लेडीज़ गेस्ट रूम किए देते हैं। बरसे मेहमान लोग यहाँ कहाँ रहेंगे? बरसाती के पास। और बाथरूम कहाँ जाएंगे? अलहमदू ने नाक पर उंगली रखकर सवाल किया। मुंशी जी किधर जाते हैं? वो तो हम लोगों की तरफ चले जाते हैं। मेहमान बीसियों को आप क्या उधर भेजिएगा? देखा जाएगा। यहाँ कौन सी हाउस गेस्ट लोग तांता बंधा है। मेरे होते तो कोई चूहिया भी मेहमान नहीं आई। बेगम साहब के ज़माने में तो बराबर आती थीं, एक से एक लेडी लोग, विलायत तलक से आती थीं। सुनो अलहमदू, मुझसे बहस मत करो, जो मैं हुक्म दूँ खामोशी से करती जाओ। ये मकदान उठाओ, मांझ कर डाइनिंग टेबल पर रख दो। अलहमदू दुपट्टे का पल्लू मुंह पर रख कर हंसी। ये नमकदान नहीं बेगम साहब का, कलमदान है चांदी का। खैर होगा। और ये ऐसे खूबसूरत गुलदान भी यहाँ पड़े हैं। उगलदान है बहू बेगम। वो झल्ला गईं। ईदू से कहा, खड़े मुंह क्या देख रहे हो? ये सारे लिहाफ गद्दे उठाकर हमारे बेडरूम के बराबर वाले कमरे में रख आओ। चलो। मास्टर बेडरूम और जनाना कमरे का दरमियानी कमरा बट्टू बेगम मरहूमा का ड्रेसिंग रूम था। अलहमदू पीछे पीछे गईं। बहू साहब, ये बेगम साहब का जामे खाना है, इसे गोदाम ना बनाइए। जो मैं कह रही हूँ करो, सुना क्या? अलहमदू ने तुर्की बतुर्की जवाब दिया। अरे पहले कोठियों में रहना तो सीखिए, फिर हुक्म चलाइए। बेला इस गुस्ताखी पर सन्नाटे में आ गईं। पैर पटक कर चीखीं, निकल जाओ इसी वक्त, फ़ौरन। पहली तारीख को आकर हिसाब कर लेना। अलहमदू ने कमर पर हाथ रख कर सर्द आवाज़ में कहा, चले भी जाएंगे। काला मुँह करो, गेट आउट। चुपचाप अलहमदू और ईदू ने लिहाफ, तोशक, गाँव तकिए बाहर से ला कर ड्रेसिंग रूम में रखे। काम ख़त्म करके अलहमदू ने हाथ झाड़े और माथे पर 3 उंगलियां ले जाकर कहा, अच्छा सलाम बहू साहब, बूढ़ सुहागन हो जिए। गेट आउट। ईदू सख्ते के आलम में खड़े रहे। अलहमदू रिम झिम आंसू बहाती क्वार्टरों की सिमत रवाना हो गईं। अपनी कोठरी में जाकर असबाब बांधना शुरू किया। सारे मुलाजिमीन और उनके बच्चे पुरसिश अहवाल के लिए जमा हो गए। बेला पिछले बरामदे में नमूदार हुई। ईदू को आवाज़ दी, बेरा। वो हमेशा ईदू को बेरा पुकारती थीं। आया के सामान की तलाशी लो। सब चुप रहे। ईदू भी टस से मस ना हुए। आइए आप खुद देख लीजिए, अलहमदू ने ललकारा। अरे अमदू बाजी, यूँ तो बक झक कर चुप हो जाइए। कहाँ जात हो? यूँ तो अब भी साहब का मारे औरत हैं, इनकी भली चलाई। भगवान दीन ने आहिस्ता से समझाया। बेला आन पहुंची।
अलहमदू दोनों बक्स घसीट कर क्वार्टर के बरामदे में लाईं। एक एक कपड़ा झाड़ कर उन्हें दिखलाया। बेगम साहिबा मरहुमा के दिए हुए पुराने गरारे, दुपट्टे, कमीज़ें, स्वेटर, शालें, ये सब जन्नत सुधारने वाली ने हमें दिया था। हमने कुछ चुराया नहीं है। बाकी ये हमारी चांदी की चूड़ियाँ हैं, बालियाँ, और ये सोने की 2 चूड़ियाँ बेगम साहब ने बनवा दी थीं जब अल्लाह रखे भैया यूनिवर्सिटी पास हुए थे। अच्छा ठीक है। बेला ज़रा नादिम सी वापस गईं। अलहमदू ने सारा असासा फ़र्श पर बखेर दिया। बड़े संदूक की तह में बिछा अखबार उठा याद नहीं रहा, जिसके नीचे निकाहनामे का सर बमोहर लिफाफा पोशीदा था। शादी के बाद ऐसे ताबड़तोड़ खौफनाक वाक़यात पेश आए थे कि वो लिफाफा मुंशी जी या भैया के हवाले करना भूल गई थीं। चलते वक्त भी उनके जहन से उतरा रहा। अब कहाँ जाओगी? रमज़ानी ने पूछा। इमामगंज ही जावेंगे। और कहाँ जावेंगे? भैया को आ जाने दो अमदू। ऐसा जब ना करो। नहीं फिटकू, हमरा दिल टूट गया। हमरे सामान की तलाशी ली। अब हम यहाँ कैसे रह सकत हैं? अच्छा मुंशी जी को तो आ जाने दो। जब उन्होंने कहा है गेट आउट, तो अब यहाँ रुक कर अपनी और बेइज्जती करवाएं इस बुढ़ापे में। जा भैया फिटकू, मेरे लिए रक्षा तो ले आ, बस अड्डे के लिए। जा मेरे बच्चे। ठहरो अमदू बाजी, हम तुम्हारे साथ चलते हैं। तुम्हारा पता तो भैया को मालूम होगा, वो ज़रूर वापस बुलवाएंगे। चलो तुमको बस तलक छोड़ आवें। रमज़ानी ने हथेली से आंखों की नमी पोंछते हुए कहा। मुंशी सोख्ता उस रोज़ सुबह दम ही बाबा नीम छम्बली के दर्शन के लिए बालागंज चले गए थे। 2 साइकिल रिक्शा रमज़ानी, अलहमदू और उनके असबाब को लाद के रेड रोज़ के एक फाटक से बाहर निकले। 15-20 मिनट बाद मुंशी सोख्ता दूसरे फाटक से दाखिल हुए। कादम्बरी। बेला शागिर्द पेशे से लौटकर मुस्तरब सी अपने कमरे में आईं। सोचा अरसे से टाइपिंग की प्रैक्टिस नहीं की। ऑफिस रूम में गईं। बर्डी छोटे लाल की कुर्सी पर बैठकर टन का गुलाफ उतारा, कागज़ चढ़ाया, जी उचाट रहा। सास की वफादार खादिमा कंबर से इतना चाहते थे, इस तरह खड़े खड़े निकाल कर जल्दबाजी की। मगर मैं जो इतने नामी गरामी शौहर से नहीं दबती, 2 टके की मुँह चढ़ी नौकरानी के ताने और बदतमीज़ी सूंघी। टाइप करना शुरू किया। बरामदे में आहट हुई। समझ गई वो वॉलरस जैसी मूँछों वाला बुढ़ा आ गया। मुंशी कोफ्ता। अब शायद वो बाज पुरस करे। कंबर वापस आकर जाने कितना चीखें चिल्लाएंगे, या मुमकिन है इस मामले को भी पी जाएं। सोख्ता ने चुक उठाई। उनके पीछे एक औरत की झलक दिखलाई दी। बेला डरी के रास्ते में अलहमदू मुंशी को मिल गई होगी, इसे वापस लाए हैं। मुंशी जी ने खनखार कर कहा, एक बीबी भैया से मुलाकात करना चाहती हैं। ओ बेला ने इत्मीनान की सांस ली। तीनों मैगज़ीन ज़रा ज़रा अब चले थे। हाल ही में कंबर अली ने तीनों में पब्लिक की शिकायत के लिए एक एक सफ़ा मखसूस कर दिया था। लोग बाग अपने अपने खर्रे लेकर आने लगे थे। उनमें बुर्का वालियाँ भी खासी तादाद में होती थीं। बुलाइए। बाहर गए। एक बुर्का पोश ज़रा झिझकती हुई कमरे में दाखिल हुईं। टाइपिस्ट की मुकाबिल कुर्सी पर टिकीं। थकी मांदी लगती थीं। निकाब उठाई। मोटे शीशों की ऐनक लगा रखी थी। मामूली साड़ी, सफ़ेद प्लास्टिक की चूड़ियाँ, गुलाबी रबर की नौवारत कता से बेला को क्रिश्चियन टाइपिस्ट समझी के पंचगन्नी की तालीम याफ्ता और बम्बई की परवरदा मिसेस अली घर पे अमूमन स्लैक्स और जर्सी में मलबूस रहती थीं। इन बीबी ने चारों तरफ नज़र डालकर खफीफ से मुखासिमाना अंदाज में बात शुरू की। आज तो इतवार है, आप आज भी काम पर आई हैं, चर्च नहीं गईं? जी नहीं, मैगज़ीन का वर्क संडे को भी चालू रहता है। बेला ने भी ज़रा से जे निकाले। मुंशी सोख्ता ने फिर चिक उठाई। एक सूटकेस और लोटा संभाले कमरे में आए। बाहर जाकर बिस्तर बंद ले आए
اور گرد آلود اسباب مہمان کی کرسی کے نزدیک رکھ دیا۔ بیلا نے سوالیہ نگاہوں سے منشی کو دیکھا اور مسکرائیں۔ الحمدو کے واقعے کے بعد سوختہ کی خوشنودی حاصل کرنا ضروری تھی۔ انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، چپ سادھے پھر باہر چلے گئے۔ میں ظفرپور سے آئی ہوں، سیدھی ریلوے اسٹیشن سے آ رہی ہوں۔ بیلا ظفرپور کے نام سے واقف تھیں۔ قمبر کی ننیال ساس وہیں مری تھیں۔ بولیں، ظفرپور وہ تو بہت دور ہے۔ جی ہاں، ہمالیہ پہاڑ کے نزدیک، رات بھر کا سفر تھا۔ تب تو آپ کو کنٹال آیا۔ جی، اپنے کو ریڈیوس تو کرنا چاہیے۔ میں قمبر صاحب کی خالہ کی لڑکی ہوں، چاندنی بیگم۔ ہیلو، بیلا کو علم نہ تھا کہ قمبر کی کوئی خالہ بھی موجود ہیں۔ انہوں نے بتلایا تھا کہ سارے ننہالی پاکستان چلے گئے۔ سگی خالہ؟ سگی ہی سمجھیے، بلکہ سگوں سے زیادہ۔ بیلا نے گھنٹی بجائی، منہ پھلائے ایدو حاضر ہوئے۔ الحمدو کی بے عزتی اور اچانک روانگی سے سارا پیشہ بے حد مغموم تھا اور میم صاحب کا بہت زیادہ مخالف ہو گیا تھا۔ عادتاً منہ سے نکالا، الحمدو کو بھیجو۔ فوراً خیال آیا وہ خرد دماغ گڑیا اب کہاں؟ کہا، چائے لاؤ۔ آپ نے ناشتہ تو نہ کیا ہوگا، آئیے اندر چلیے، صاحب شام تک آئیں گے۔ چاندنی بیگم نے محسوس کیا کہ کرسچین سیکریٹری قمبر علی کے گھر پر حاوی ہے۔ صاحب روسیوں کو لینے گئے ہیں، دن بھر ان کے ساتھ رہیں گے۔ میں بول نہیں سکتی کب تک لوٹیں گے۔ جرنلسٹوں کے ٹائم کا کچھ ٹھیک نہیں اندازہ۔ دوبارہ ٹائپ شروع کیا۔ ایدو ٹرے میز پر رکھ گئے۔ قمبر علی سے اپنا ظاہر کر کے اس ٹائپسٹ گرل کو اس کے صحیح مقام پر پہنچانے کی غرض سے چاندنی بیگم نے پھر گفتگو کا آغاز کیا۔ افسوس کہ بٹو خالہ۔ بٹو خالہ؟ بیلا نے سر اٹھا کر بے دہانی سے دہرایا۔ چائے بنائی؟ قمبر میاں کی والدہ۔ او یس، آف کورس۔ آپ صاحب سے کب سے نہیں ملیں؟ کبھی نہیں، ایک بار بٹو خالہ کے ساتھ ظفرپور تشریف لائے تھے جب مسوری میں پڑھتے تھے۔ اماں سے ملنے آئے، میں اسکول گئی ہوئی تھی۔ چاندنی بیگم نے جواب دیا، سچ بولنا بھی ضروری تھا۔ ظفرپور میں آپ کیا کرتی ہیں؟ کالج میں پڑھاتی ہوں، 3 دن ہوئے استعفیٰ دے دیا۔ دور گرجا گھر میں سریلے گھنٹے بج رہے تھے۔ دریچے میں ایک پرندہ آن بیٹھا، بالکل کرسمس کارٹون والے ڈپریسڈ جیسا۔ بیلا اسے دلچسپی سے دیکھنے لگیں۔ پرندہ اڑ گیا۔ میری باجی اماں بھی اسی طرح اچانک پھر سے اڑ گئیں۔ چاندنی بیگم کی آواز پر وہ چونکیں۔ انہوں نے بھی حد کر دی، زنگ آلود چاقو سے ترکاری کاٹ رہی تھیں۔ ہاتھ کٹ گیا۔ میں نے کہا، اینٹی ٹیٹنس انجیکشن لگوا لیجئے۔ انہوں نے پرواہ نہیں کی، پٹی باندھ کر کام کاج میں لگی رہیں۔ جسم میں زہر پھیل گیا۔ پھر ابھی 2 مہینے پہلے کی تو بات ہے، میں نے قمبر میاں کو اطلاع دی تھی، شاید انہیں خط ملا نہیں ورنہ تعزیت کی 2 سطریں ضرور لکھ بھیجتے۔ دنیا میں اب ان کے سوا میرا کوئی بھی سہارا نہیں ہے۔ دفتن چاندنی بیگم لرزاں ہاتھوں سے چائے کی پیالی میز پر رکھ کر رونے لگیں۔ بیلا گھبرا کر اٹھیں، ان کے قریب جا کر دلاسا دینے کی کوشش کی۔ ارے آپ تو بہت ہی زیادہ دکھی معلوم ہوتی ہیں۔ دکھی سی دکھی۔ چاندنی بیگم نے چشمہ اتار کر برقعے کے کونے سے آنسو خشک کیے۔ بیلا نے نوٹس کیا کہ موٹی اینک نے ان کی صورت بگاڑ دی تھی، ورنہ وہ کافی دلکش تھیں۔ آرام سے بیٹھو، یہاں کوئی نہیں ہے۔ چاندنی نے برقع اتارا۔ گرجا گھر میں گھنٹہ بجنے لگا۔ اور آپ کے ڈیڈی وہ کہاں ہیں؟ پاکستان گئے، وہاں سے باجی اماں کو طلاق لکھ بھیجی۔ اور کوئی سگے والے نہیں ہیں؟ میرا مطلب ہے رشتہ دار ہیں، سب خود غرض کمینے۔ جو اچھے رشتہ دار تھے وہ مر گئے۔ میرے دادا، وہ تلخی سے ہنسی، بابا میرے ہفت ہزاری، دادا صوبے دار، میرے گرینڈ فادر خان بہادر ڈپٹی کلیکٹر تھے، نانا بڑے زمیندار۔ وہ کیا میری خاطر 100 برس جیتے؟ اپنا اپنا وقت آنے پر مر گئے۔ زندوں نے ساتھ چھوڑ دیا۔ ابا کے جانے کے بعد ان سب نے آنکھیں پھیلنی کہ باجی اماں کی اور میری کفالت نہ کرنا پڑے۔ باجی اماں بیچاری نے
BA BT کیا, مجھے MA B.Ed کروایا. بس ایک بٹو خالہ تھیں, کوئی خون کا رشتہ نہ تھا. ہم وطن تھیں اور اماں کے ساتھ علی گڑھ اسکول میں پڑھتی تھیں. جب کبھی بیٹو خالہ ظفر پور آتیں, باجی اماں کی خیر خبر لیتیں. بیلا مبہوت رہیں. بٹو خالہ نے ایک آدھ بار مالی امداد بھی کرنا چاہی, مگر میری اماں باجی اتنی غیور تھیں, کبھی ایک پیسہ ان سے نہ لیا. بٹو خالہ کوئی نئی ساڑی یا کپڑے لے آتی, وہ بھی بڑی مشکل سے قبول کرتی تھیں. 3 سال ہوئے بٹو خالہ ظفر پور آئیں اور انہوں نے اب بیلا بڑے غور سے سن رہی تھیں. انہوں نے اماں سے کچھ بات بھی کی تھی. کیا بات؟ بیلا نے چونک کر پوچھا. اب تم سے کیا چھپاؤں, تم نیک سی لڑکی معلوم ہوتی ہو, حالانکہ میں نے اب لوگوں پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیا ہے. پھر بھی تم قمبر میاں کی سیکریٹری ہو تو ان کے سبھی معاملات سے واقف ہوگی. شاید انہوں نے تم سے ذکر بھی کیا ہو. انہوں نے مجھ سے کوئی ذکر نہیں کیا. بٹو خالہ نے باجی اماں سے میرے متعلق تقریباً طے کر لیا تھا. بیلا کا حلق خشک ہو گیا.